السلام علیکم ناظرین، آج ہم پاکستان کے مشہور سنگر عطاء اللہ خان کے بارے میں بات کرنے والے ہیں۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خلوی 19 اگست 1951 کو میاں والی کے ایک آبائی گاؤں عیسیٰ خیل میں پیدا ہوئے۔ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کے پیدائش 1951 کو احمد خان نیازی کے گھر ہوئی۔ آپ کی جائے پیدائش محلہ بھمبرہ عیسیٰ خیل ضلع میاں والی ہے۔ عیسیٰ خیلوی کا تعلق مستر درجہ نیازی خاندان سے تھا۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خیلوی کا عیسیٰ خیل نیازی اور اس کے اگلے نیازی خان تک سلسلہ نسب کچھ یوں ہے۔ عطاء اللہ خان بن احمد خان بن فلک شیر خان زمان خان۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خیلوی نے مڈل تک تعلیم اپنے محلے کے اسکول سے حاصل کی۔ میٹرک کی سند گورنمنٹ بورڈ ہائی اسکول سے حاصل کی۔ عطاء اللہ خان کو بچپن ہی سے موسیقی کا شوق تھا۔ اسکول میں نعت، حمد، نظمیں اور گانے گایا کرتے تھے۔ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی کی فانی زندگی دو حصوں پر مشتمل ہے، کیونکہ ان کا پروفیشنل گلوکاری ہے۔ گلوکاری سے پہلے بہت مشکل درپیش آئی۔ عطاء اللہ عیسیٰ خیلوی نے بہت زیادہ تعداد میں گیت گائے ہیں، جن میں مقبولیت حاصل کرنے والا گیت کے فریاد فرسا ہے۔ چند مشہور گانے درج ہیں۔ عطاء اللہ خان عیسیٰ خیلوی کو دنیا بھر سے اعزاز سے نوازا گیا، جن میں سے چند مشہور نام درج ہیں۔ 14 اگست 1991 کو حکومت پاکستان کی جانب سے تمازہ برائے حسن کردار کا عطاء اللہ کو ایوارڈ دیا گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیو ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔